वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से किर्गिज़स्तान के सदर सादिर ज़ापारोव की मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, रिसार्डार, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक भी मौजूद थे। तिजारत, तवानाई, मवासलात और दीगर मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन पर गुफ्तगू हुई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा किर्गिज़स्तान के सरबराह का 20 साल बाद पाकिस्तान का दौरा इंतहाई खुशाइंद है। दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए दौरा इंतहाई मुफीद साबित होगा। किर्गिज़स्तान के सदर का पुरतपाक इस्तकबाल पर वज़ीर-ए-आज़म से इज़हार तशक्कुर। सदर का पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने में दिलचस्पी का इजहार। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के 3 अरब डॉलर्स के डिपॉजिट की मुद्दत में एक बार फिर तोसी कर दी। सऊदी डेवलपमेंट फंड ने 3 अरब डॉलर की डिपॉजिट की मुद्दत में मजीद 1 साल की तोसी की। स्टेट बैंक ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब के 3 अरब डॉलर स्टेट बैंक पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। इन डॉलर के डिपॉजिट की मुद्दत आज ख़त्म हो रही है। सऊदी अरब ने 2021 में पाकिस्तान को 3 अरब डॉलर का डिपॉजिट फराहम करने का मुआहदा किया था। पाकिस्तान की बरतानिया से शहजाद अकबर और आदिल राजा की हवालगी की दरख्वास्त। मोहसिन नकवी ने हवालगी के सरकारी कागजात बरतानवी हाई कमिश्नर के सुपुर्द कर दिए। पाक बरतानिया ताल्लुकात, सिक्योरिटी ताउन और गैर कानूनी पाकिस्तानियों की वापसी पर गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने कहा दोनों अफराद पाकिस्तान में संगीन इल्जामात पर मतलूब हैं, उनको फौरी पाकिस्तान के सुपुर्द किया जाए। आज़ादी इजहार पर पूरा यकीन रखते हैं, लेकिन फेक न्यूज़ हर मुल्क के लिए मसला है। वज़ीर दाखिला ने प्रोपेगेंडा करने वाले पाकिस्तानी शहरियों के खिलाफ ठोस शवाहिद भी फराहम किए। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ज़ेर सदारत कौमी मालियाती कमीशन का 11वां इजलास। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा ये इजलास आइनी ज़िम्मेदारियों सूबों के साथ बाहमी ताउन का अहम मौका है। 10वें NFC अवार्ड की मुद्दत 21 जुलाई को ख़त्म हो चुकी है। 11वें NFC का इफ्तिताई इजलास बग़ैर किसी ताख़ीर के बुलाना पुख्ता अज़्म था। पंजाब, पख्तूनख्वा और सिंध में सैलाब की वजह से इजलास मौखर करना पड़ा। NFC के हवाले से क़यास आराइयों और ख़दशात का बेहतरीन हल शफ़ाफ़ मुकालमा है। हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों को अफ़गानिस्तान में खुराक पहुँचाने की इजाज़त दे दी। वज़ारत तिजारत ने FBR हुकाम को इमदादी कार्गो की क्लियरेंस से मुतल्लिक़ ख़त लिख दिया। गैर मुल्की एजेंसी के मुताबिक फ़ैसला वज़ारत ख़ारिजा की सिफारिश पर किया गया। यूनिसेफ, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम और UNFPA के कंटेनर्स की मरहलावार क्लियरेंस की हिदायत। दूसरे मरहले में अद्वियात और तिब्बी आलात वाले कंटेनर क्लियर किए जाएंगे। तीसरे मरहले में तलबा और असातिज़ा के कंटेनर्स की मंजूरी होगी। बलोचिस्तान हुकूमत का बैरून मुल्क मौजूद कालदम तंजीमों के खिलाफ घेरा तंग करने का फैसला। वज़ीर आला सरफराज बुगटी की ज़ेर सदारत आला सतह इजलास। दहशतगर्द नेटवर्क से खात्मे के लिए सख्त और गैर मामूली इक़दामात की मंजूरी। बैरून मुल्क दहशतगर्द क़यादत के मकामी सहूलतकारों से राबतों और कॉल रिकॉर्डिंग्स पेश। इंटरपोल के जरिए रेड नोटिस की कार्रवाई तेज करने का हुक्म। दहशतगर्दी में मुलव्वस मकामी सहूलतकारों और क़यादत के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ होंगी। कार्रवाइयाँ प्रोफेंशियल एक्शन प्लान की गाइडलाइंस के तहत होंगी। पख्तूनख्वा का NFC में दहशतगर्दी खात्मे का हिस्सा 1 से बढ़ाकर 3% करने का मुतालबा। मुशीर ख़ज़ाना पख्तूनख्वा मुज़म्मिल असलम ने कहा कौमी मालियाती कमीशन इजलास में पहला मुतालबा 7वें NFC अवार्ड को अपडेट करके साबिक फाटों को शामिल करने का है। NFC इजलास में वेंट फॉल लेवी और गैस की एक्साइज ड्यूटी पर बात करेंगे, जबकि NFC अवार्ड के लिए माहाना शेड्यूल बनाने का भी मुतालबा किया जाएगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की आज भी बानी PTI से मुलाकात नहीं हो सकी। पुलिस ने वज़ीर आला समेत कई रहनुमाओं को अदयाला जेल के बाहर रोक दिया। तहरीक इंसाफ ने 6 अफराद की फहरिस्त जेल हुकाम को भिजवाई थी। वज़ीर आला KP आज भी बगैर मिले वापस लौट गए। उन्हें मुलाकात नहीं करने दी गई। बैरिस्टर गौहर के हाथ में होता तो मेरी मुलाकात पहले हो जाती और बानी PTI भी 1 माह कैदे तन्हाई में न रहते। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की अदयाला जेल के करीब दाहिल नाके पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा NFC मीटिंग के बाद अब यहाँ आया हूँ। मीटिंग में अपना मुद्दा रखा है। 25वीं तरमीम के बाद कबायली अजला को KP में जम कर दिया गया था। बावजूद उसके कबायली अजला को उनका शेयर नहीं दिया जा रहा। मीटिंग में कह के आया हूँ ये गैर आईनी है।
پاکستان نے امریکہ میں گرفتار لقمان خان کے پاکستانی ہونے کی تردید کر دی۔ گرفتار شخص پاکستانی نہیں افغان شہری ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق لقمان کے ٹرک سے اسلحہ اور مبینہ حملے کی پلاننگ کی تصاویر برآمد ہوئیں۔ دستاویز میں یونیورسٹی آف ڈیلاویئر کے پولیس اسٹیشن کا نقشہ اور افسر کا نام شامل ہے۔ ایف بی آئی نے چھاپہ مار کر گھر سے مزید جدید اسلحہ برآمد کیا۔ ملزم یونیورسٹی پولیس ڈپارٹمنٹ پر حملے کی منصوبہ بندی کر رہا تھا، امریکی حکام کا دعویٰ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کوڑے کرکٹ سے توانائی پیدا کرنے کا جامع پلان طلب کر لیا۔ صفائی کا اتنا بڑا نظام کسی معجزے سے کم نہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ستھرا پنجاب کے حوالے سے اجلاس۔ پنجاب میں جو بھی گندگی پھیلائے گا وہ جرمانے کی سزا پائے گا۔ صفائی والی گاڑیاں بھی اب ماحول دوست الیکٹرک وہیکل ہوں گی۔ کمرشل ایریاز اور سڑک پر کوڑا کرکٹ پھیلانے والے قانون کے شکنجے میں ہوں گے۔ صوبے بھر میں ستھرا پنجاب پر عوام کی طرف سے اچھے کام کا مثبت فیڈ بیک آ رہا ہے۔ پنجاب میں بچوں کی جبری مشقت کے خاتمے کے لیے اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 15 رکنی کمیٹی بنا دی۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کمیٹی کی چیئرپرسن مقرر۔ محسن شاہ نواز رانجہ شریک چیئرمین ہوں گے۔ اسکول ایجوکیشن، سرمایہ کاری اور کامرس، صنعت و تجارت کے وزراء ارکان ہوں گے۔ کمیٹی ارکان میں تمام شعبوں کی میپنگ، جبری مشقت لینے والے شعبوں کا تعین کیا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے آسٹریلین ہائی کمشنر کی ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات اور تجارت میں اضافے پر تبادلہ خیال۔ ٹیموتھی کین نے گورنر انیشیٹو کے تحت مفت آئی ٹی تعلیم کی فراہمی کے اقدامات کو سراہا۔ گورنر سندھ کا کہنا تھا SIFC کی بہترین سہولت کاری سے پاکستان میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھ رہا ہے۔ پاکستان آسٹریلیا کے مضبوط تعلقات کئی دہائیوں پر محیط ہیں۔ آسٹریلی ہائی کمشنر نے قائد اعظم کے تاریخی دفتر کے دورے اور مہمانوں کی کتاب میں تاثرات بھی قلم بند کیے۔ نیپا حادثے کے سب ذمہ دار ہیں، کوئی اس سے بری و ذمہ نہیں۔ حادثے کے بعد کسی نے اپنا کام نہیں کیا، صرف الزام تراشی کی گئی۔ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کی گفتگو۔ کہا جو ادارہ کوتاہی کا ذمہ دار ہے اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ جس کو بھی اس مین ہول کے کھلے ہونے کا علم تھا وہ ذمہ دار ہے۔ عوام کی بھی ذمہ داری ہے کہ جہاں بھی بغیر ڈھکن کے مین ہول دیکھیں فوری شکایت کریں۔ کراچی میں لانڈی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں آگ بھڑک اٹھی۔ آگ نے 3 منزلہ عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حکام کے مطابق آگ ابتدائی طور پر پرانے کپڑوں کی فیکٹری میں لگی۔ آگ میں شدت اضافہ ہے۔ فائر بریگیڈ حکام نے آگ کو تیسرے درجے کی قرار دے دیا۔ عمارت کا ایک حصہ منہدم ہو گیا، 2 فائر ٹینڈرز اور فائر فائٹرز زخمی۔ فیکٹری سے ملازمین کو باہر نکال دیا گیا۔ ریسکیو 112 کی ٹیمیں آگ بجھانے میں مصروف۔ فائر بریگیڈ کی اضافی گاڑیاں بھی موقع پر طلب کر لی گئیں۔ اہلکاروں کی کوششیں جاری، آگ پر قابو پانے کی کوشش تیز کر دی گئی۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک کی تیز رفتاری ایک بار پھر 2 موٹر سائیکل سواروں کی جان لے گئی۔ سائٹ ایریا حبیب بینک چورگی کے قریب ٹرالر کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار موقع پر دم توڑ گیا۔ کشمیر روڈ پر تیز رفتار روڑا ٹینکر کی وجہ سے ٹینکر سے موٹر سائیکل ٹکرا گئی۔ دونوں موٹر سائیکلوں کے سواروں کی شناخت نہ ہو سکی۔ لاشیں اسپتال منتقل۔ واٹر ٹینکر کو پولیس نے اپنی تحویل میں لے لیا۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان فضائی رابطہ بحالی میں اہم پیش رفت۔ بنگلہ دیشی ہائی کمشنر کا کہنا ہے کہ دسمبر سے فضائی آپریشن شروع کرنے کی تیاریاں مکمل ہیں۔ ابتدائی مرحلے میں ہفتے میں 3 پروازیں کراچی آئیں گی۔ بنگلہ دیشی طیارے بھارت کی فضائی حدود استعمال کرتے ہوئے پاکستان پہنچیں گے۔ 2 طرفہ سفر اور تجارت کے فروغ کے لیے فضائی رابطے کی بحالی اہم قرار۔ سندھ حکومت صحت کے شعبے کی بہتری کے لیے مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ سندھ کے وزیر ناصر حسین شاہ اور ڈاکٹر عزرا پچوہو کی پریس کانفرنس۔ کہا سوشل پروٹیکشن پروگرام کے لیے مناسب فنڈز رکھے گئے ہیں تاکہ کمزور طبقوں کو سہولت ہو۔ خواتین کو معاشی تحفظ بااختیار بنانا ہے۔ خواتین کے حقوق کا احترام ہر شہری اور ادارے کی ذمہ داری ہے۔ ڈاکٹر عزرا نے بتایا HUs میں موجود عملے کی ٹریننگ جاری ہے تاکہ خدمت کے معیار کو بہتر بنایا جا سکے۔
اور قومی ٹیم کے کھلاڑی مکمل بی پی ایل نہیں کھیل سکیں گے. ذرائع کے مطابق قومی ڈیوٹی کی وجہ سے کھلاڑی مکمل بی پی ایل نہیں کھیلیں گے. بی پی ایل کے لیے چنے جانے والے کھلاڑیوں میں زیادہ تر قومی ڈیوٹی انجام دیں گے. اس کی وجہ سے این او سی جاری کرنے میں پیچیدگیاں ہیں. کھلاڑیوں کے این او سی کا معاملہ کیس ٹو کیس دیکھا جائے گا. قومی ٹیم 3 T20 میچز 7، 9 اور 11 جنوری کو دمبولا میں کھیلے گی.